यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। और कासिम अली शाह जो कि मोटिवेशनल स्पीकर हैं, उनको हम सुनते हैं थोड़ा बहुत। मैंने तो बहुत ज़्यादा नहीं सुना, लेकिन थोड़ा बहुत जब कभी इधर से कोई क्लिप आ जाता है तो सुन लेते हैं। लेकिन वो एक टॉप ट्रेंड बने हुए। अब उनका जो टॉप ट्रेंड है वो मुख्तलिफ है। एक जगह पर तो है कासिम अली शाह, लेकिन एक जगह पर है कासिम अली शाह रॉन्ग नंबर। तो हम जनरली ज़रा सियासत से हटकर बड़ी मुश्किल से कोई चीज़ें देखते हैं, लेकिन बहरहाल अब ट्विटर और सोशल मीडिया का ज़माना है तो देखने का इत्तेफाक हुआ। और जब मैंने पूरी उसकी सीरीज देखी और जो पीटीआई के जो ट्रोलिंग उनके खिलाफ हो रही थी वो देखी, तो मैं ये सोच रही थी और मैं किसी से डिस्कस भी कर रही थी कि इज दिस रियली जस्टिफाइड। अगर ठीक है उन्होंने मुलाकात की, उनको हो सकता है इमरान खान समझ ना आए हो, और फिर उन्होंने शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की तो हो सकता है उनको शहबाज शरीफ साहब अच्छे लगे हो। फिर उन्होंने चौधरी परवेज इलाही से बात की तो उन्होंने कुछ अपने दिल की बात उनसे कह दी। तो इसमें मुज़ायका क्या है, इसमें किसी को एतराज क्या है? मतलब आप किसी के सारे राय पे तो पाबंदी नहीं लगा सकते, आप किसी की लाइकिंग डिसलाइकिंग पर पाबंदी नहीं लगा सकते, आप किसी लाइकिंग डिसलाइकिंग को जो है वो क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, डिक्टेट नहीं कर सकते। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है और मुझे ऐसा लगता रहा जब मैं ये चीजें देखती रही कि बहुत ज्यादा ट्रोलिंग हो रही है। अच्छा, एक ट्रोलिंग तो हो रही है कि जी जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है ना, जो कि बड़े डाई हार्ड फैन है इमरान खान साहब के, उनको सपोर्ट करने के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं। वो तो चलो समझ में भी आता है कि वो ट्रोलिंग कर रहे हैं, वो उनके इमोशंस जो हैं वो हर्ट हुए हैं, या उनको लगता है कि जी हमारे लीडर के खिलाफ बात कर दी। लेकिन मेरा ख्याल है थोड़ी सी मेच्योरिटी का मुजाहरा यहाँ पर करना चाहिए तमाम लोगों को, क्योंकि जिस तरह से आपको राइट है कि आप मरियम नवाज को क्रिटिसाइज करें, आपको राइट है आप शहबाज शरीफ साहब को क्रिटिसाइज करें, आपको राइट है कि आप नवाज शरीफ साहब को क्रिटिसाइज करें, जरदारी साहब को क्रिटिसाइज करें, बिलावल भुट्टो जरदारी को क्रिटिसाइज करें, वगैरह वगैरह वगैरह। आपके पास एक लंबी लिस्ट है। बिल्कुल उसी तरह दूसरों को भी राइट है कि वो आपके लीडर को क्रिटिसाइज कर सकते हैं। तो क्रिटिसिज्म अगर हेल्दी हो तो उसको हमेशा पॉजिटिव हो, तो उसको हमेशा वेलकम करना चाहिए। कुछ चीजें कासिम अली शाह साहब ने की जो कि प्राइवेट उनकी पर्सनल लाइफ को उन्होंने हिट किया, वो उनको नहीं करना चाहिए था। लेकिन एक वीडियो, ये सारी चीजों से अपनी जगह, एक वीडियो जो मेरी नजर से गुजरी, मैं बड़ी हैरान हुई। एक मोटिवेशनल स्पीकर जो कि डेफिनेटली उसका अपना एक एक्सपोजर होता है और वो बड़ा कॉन्फिडेंट होता है। उसको होना तो ये चाहिए कि वो जो है वो नजर आए, बजाय इसके कि वो फेक नजर आए। मैं एक वीडियो का लिंक ओपन करती हूँ, तो इसमें जो कासिम अली शाह साहब है वो क्या कह रहे थे वो जरा सुनिएगा। वो सवाल भी आपके निकल नहीं रहे, आप ना ट्रैक कर रहे हो, क्वेश्चन नहीं निकलता, आप कहीं और निकल जाओ। लास्ट क्वेश्चन कर लो प्लीज। सर ये बताएं कि आप सवाल करें, आप 2025 में पाकिस्तान कहां देख रहे हैं? ठीक है। अच्छा, ये मुझे समझ नहीं आता कि जब आप किसी के इंटरव्यू लेने जाए तो वो जो इंटरव्यूअर है वो आपको बता भी रहा होता है कि जी आपने जो है ये सवाल हम कर दें, तो उनका नहीं जी ऐसे नहीं, ऐसे कर दें, तो ये सवाल करें तो फिर ये चीज़ निकलेगी। खैर ये उनकी अपनी ज़ातियात है। मैं कोई बहुत ज़्यादा उनको पर्सनली नहीं जानती, मैं उनका टिल्ड किस तरफ है ये भी नहीं जानती। अच्छा, कुछ लोग का कहना ये है कि वो जो है ना वो एक मोहरे हैं, या उनको लॉन्च किया गया है, एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से किया गया है। और तो और कुछ लोग तो इस हद तक आगे चले गए कि कहा यह गया कि उन्होंने जो 2 किताबें भेजी, मैं अभी एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं और शफीक अवान साहब, उन्होंने एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि जी वो पता नहीं किसी और हकीकत टीवी या किसी का उन्होंने एक रेफरेंस कोट किया। उन्होंने कहा कि जी जो खान साहब को जो 2 बुक्स उन्होंने दी और उन्होंने कहा कि आप इस बुक्स की खुशबू सूंघिए, और इसमें से जो मेरे ख्याल है मस्जिद नबवी, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो वहाँ की किसी की रोजे की क्योंकि ऐसी महक उसमें आती है, तो मैं इसको अपने पास रखता हूँ। तो खान साहब को वो बड़ी पसंद आई। तो उसमें कहा कि जी वो उस खुशबू में आई एम नॉट श्योर कि वो किसको रेफर कर रहे थे, किस कॉन्टेक्स्ट में, बट उन्होंने कहा कि उस खुशबू में कोई ऐसी चीज थी जिसको सूंघने से स्लोली एंड ग्रेजुअली जो है वो बंदा मौत की तरफ चला जाता है। तो अब चूंकि खान साहब ने वो खुशबू सूंघी है तो अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे। मतलब हम किसी हद तक, मैं कुछ भी हम किसी हद तक भी जा सकते हैं। तो ये चीजें मुझे तो कम से कम समझ में मेरे लिए ना आने वाली है कि ठीक है आपको एक शख्स पसंद नहीं है, आप उसकी मुखालफत कर सकते हैं, मगर आप उसके खिलाफ एक बात कर लें, उसको आप काउंटर कर दीजिए ना। अगर आपको बहुत ज्यादा बुरा लग रहा है आप उसको काउंटर कर दीजिए। लेकिन मैं बड़ी हैरान हुई कि जब शफीक अवान साहब जैसा एक सीनियर जर्नलिस्ट उठ के ये वाली बात करे कि जी जो खुशबू अब खान साहब को सुगा दी गई है तो अल्लाह ताला अब उनकी जिंदगी की हिफाजत करे। तो ये चीजें जो है वो मेरा ख्याल है कि ये एक नई बहस की तरह चली आती हैं और एक अजीब से नए दरवाजे खोल देती है। तो हमें यहाँ पे रुकना चाहिए। अच्छा, मैं दोबारा से वापस आती हूँ। कासिम अली शाह साहब ने बेसिकली कहा ये था
کہ عمران خان جو ہے ایک تو انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب ذرا لچک ہے. عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ قیامت کے فیصلے پہلے ہی کرنا چاہتے ہیں. تو ہو سکتا ہے ان کا اپنا ایک اینگل ہو دیکھنے کا, لیکن بیسیکلی کچھ لوگ اس کانٹیکس میں لے رہے ہیں کہ جو ہمارے ملک میں انصاف نہیں ہوتا اور تو شاید وہ انصاف جو ہے وہ قیامت میں ہوگا, اور چونکہ ہمارے یہاں ایسی کوئی ٹرینڈ نہیں ہے تو خان صاحب چاہتے ہیں ابھی ہو جائے. لیکن میرا اس بات سے قطع نظر کہ انہوں نے کیا کہا. اچھا ایک تو بات میں وہی بات کر رہی ہوں کہ سوشل میڈیا کے ٹرولز کی بات ہو رہی ہے نا, جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے. لیکن ایک عجیب سا ٹرینڈ نا, مطلب آپ جو ہمارے کم از کم لیڈرز ہیں وہ اس کو کنڈیم تو کر سکتے ہیں, آپ کنڈیم نہیں کر سکتے, آپ اپنے لوگوں کو روک تو سکتے ہیں کہ ایک حد تک جائیں, اس سے زیادہ نہ جائیں. قاسم علی شاہ صاحب کی ایک اور ویڈیو آج بھی بڑی, کل رات سے آج سے وہ بھی بڑی وائرل ہو رہی ہے, جس میں وہ بڑے پریشان ہو کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں نے ایسا قصور کر کیا دیا ہے, اور آج میرے بیٹے کا فون آیا اور میرے بیٹے کو بلی کیا جا رہا ہے کہ جی آپ کے والد کیا کر رہے ہیں. تو میں خیال ہے اس حد تک نہیں جانا چاہیے. اور یہاں پر میں عمران ریاض صاحب کے کی اس ٹویٹ کو ذرا اپریشیٹ بھی کروں گی اور ان کو تھینک یو بھی بولوں گی کہ ایسے ماحول میں انہوں نے بڑا پازیٹیو رول ادا کرنے کی کوشش کی. انہوں نے سب کو روکنے کی کوشش کی کہ جی بات جب فیملیز تک چلی جائے, بات کسی کے بچوں تک چلی جائے تو پھر ہمیں رک جانا چاہیے. تو انہوں نے فل سٹاپ لگانے کی بات کی ہے. اور ڈیفینیٹلی عمران ریاض کے اپنے فالوورز ہیں, ان کی اپنی ایک جو ہے وہ لوگ ان کو سنتے ہیں, جو ان کے اپنے فالوورز ہیں, سپورٹرز ہیں, تو ان کو پسند کرتے ہیں. میں خیال ہے وہ ان کی بات مانیں گے. اور یہاں پہ خان صاحب کو بھی ضرورت ہے کہ ایسی چیزوں کو روک دیں. یہ دیکھیں یہ جی یہ والا جو ان کا کلپ ہے, یہ بھی ذرا سنیے گا. صبح 10:30 بجے میرے بیٹے کی آج کال آئی ہے, سن لیں ذرا آپ میری کیفیت کا قاسم صاحب اندازہ لگائیں. آپ سب والد بیٹھا, اس نے کہا میری پوری کلاس پاپا مجھے بلی کر رہی ہے, تیرے باپ نے کیا کیا, میں نے کون سا جرم کر دیا مجھے بتائیں. مطلب یہ میرا خیال ہے یہ تھوڑی سی ذاتی ہے, تھوڑی نہیں بہت زیادہ ذاتی ہے. اچھا ایک تو یہ چیز ہو گئی, لیکن اس کے بعد جو عثمان ڈار صاحب ہیں وہ اس سے اور 2 ہاتھ نہیں, 3 ہاتھ نہیں, 4 ہاتھ آگے چلے گئے. اب وہ عثمان ڈار صاحب یہاں پر کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ سیالکوٹ گئے قاسم علی شاہ صاحب, تو عثمان ڈار صاحب کو شاید پتہ نہیں چلا, وہ اپنی کسی اور کاموں میں بزی ہوں گے. تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ چھپ چھپا کے یہاں پہ آ گئی. یہ دیکھیں قاسم علی شاہ جیسے شعبدے باز نے این آر او لینے کی کوشش کی, کپتان نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے احتساب کی مثالیں دیکھے سے لاجواب کر دیا. اچھا چلے یہ تو سمجھ میں آنے والی ٹویٹ ہے, لیکن اس کے علاوہ ایک اور میں ذرا وہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ انہوں نے کہا کہ جی اگر وہ آتے تو ان کا ہم انڈوں سے اور ٹماٹروں سے استقبال کرتے اور ہم ان کو بتاتے. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو یہ ایک الگ ایکسٹریم ہے. تو اس چیز سے تھوڑا سا پرہیز کرنا چاہیے. اور اس قسم کی گفتگو, اچھا یہ تو ایک قاسم علی شاہ صاحب کی پرٹیکولر بات ہو گئی نا. تو اس سے ہٹ کر پی ٹی آئی کو یہ سوچنا چاہیے, مطلب عمران خان صاحب کو. اچھا یہ بھی ایک ہے کہ قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کو ایک بڑا جھٹکا لگا, بڑھتی ہوئی ریٹنگ ایک ہی روز میں 4.3 سے گر کر سے 1.1 پر پہنچ گئی. تو ہم جو ہے وہ ایک بڑے غلط ٹرینڈ کو سیٹ کر رہے ہیں, ہم ایک بڑے غلط ٹرینڈ کو پروموٹ کر رہے ہیں. اور وہ یہ ہے کہ اگر کہ آپ ہمارے حق میں بولتے ہیں تو پھر آپ بہت اچھے ہیں, اگر آپ نواز شریف صاحب کے خلاف بات کرتے ہیں تو آپ بہت اچھے ہیں, اگر آپ مریم نواز کے خلاف کرتے ہیں تو پھر تو آپ بہت ہی اچھے ہیں, اسی طرح سے آپ پیپلز پارٹی کے خلاف کرتے ہیں تو آپ بہت اچھے ہیں. ایون دو اگر آپ بالکل بلو دی بیلٹ بھی بات کرتے ہیں, کسی کو گالیاں بھی دیتے ہیں, کسی کی کریکٹر اسیسینیشن بھی کرتے ہیں, کسی کو بلی کرتے ہیں, کسی کو ٹرول کرتے ہیں, تو آپ بہت اچھے ہیں. لیکن جہاں آپ نے لائن کراس کی, یعنی جہاں آپ نے یہ ہمت کی کہ آپ عمران خان صاحب کے خلاف کوئی بات کریں, تو وہاں پر پھر آپ کے ساتھ یہ ہونا ہے, یعنی آپ کو کہیں منہ چھپانے کی بھی جگہ نہیں ملے گی. تو یہ والا جو ٹرینڈ ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ ڈیموکریسی نہیں ہے اور یہ انصاف بھی نہیں ہے. میں پرسنلی خان صاحب کی بہت ساری چیزوں کو سپورٹ کرتی ہوں, آلدو کہ جب وہ گورنمنٹ میں تھے تو ہم نے ان کی گورننس پہ ان کی پالیسیز پر یقیناً کرٹیسائز کیا ہوگا, یہی جرنلزم ہے. لیکن سنس ہی از آؤٹ فرام پرائم منسٹر ہاؤس, ہم نے کھل کر ان کو سپورٹ بھی کیا, بہت ساری چیزوں پہ آج بھی ان کو سپورٹ کرتے ہیں. جہاں سمجھ میں آتی ہے کہ چیز غلط ہے وہاں ان کے پروگرام میں ان کے لوگوں کو سے سوال جواب بھی کرتے ہیں, سخت سوال جواب بھی کرتے ہیں. بٹ اٹ ڈزنٹ مین کہ ہم کوئی بھی اٹھ کے کوئی ریڈ لائن کراس کر رہا ہے. ریڈ لائن اگر کسی کو کراس نہیں کرنی تو ریڈ لائن
پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی کراس نہیں کریں. تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کرٹیسزم کو ویلکم بھی کریں, کرٹیسزم کو سمجھنے کی کوشش بھی کریں, کرٹیسزم کو برداشت بھی کریں, اور یہ والی چیز کو ہرگز پروموٹ نہ کریں کہ اگر آپ کسی اور کے خلاف بول رہے ہیں تو آپ بہت اچھے ہیں, لیکن اگر کوئی اور آپ کے خلاف بولے گا تو آپ اس کی وہ جو ہے, میں وہ ورڈ یوز نہیں کرنا چاہ رہی, لیکن میرا اگر کوئی اور آپ کے خلاف بولے گا تو پھر آپ اس کو جو جس قسم کی ٹرولنگ ہو رہی ہے اس کو آپ ایک عبرت کا نشان بنا دیں گے یا کوئی ہمت ہی نہ کر سکے. تو اس سے پوائنٹ یہ ہے کہ قاسم علی شاہ صاحب کو میں پرسنلی نہیں جانتی, نہ میں نے ان کی کوئی ایسی بہت زیادہ, اگر وہ موٹیویشنل اسپیکر ہیں بھی تو میں نے ان کی کوئی ایسے کلپس یا ان کی ویڈیوز یا ان کے لیکچرز کم از کم بہت زیادہ کوئی نہیں سنے. اب سارا تیا پاچا ہو رہا ہے کہ جی وہ یہ چیٹ کرتے ہیں, وہ کتابوں سے پڑھتے ہیں. اگر کہ انہوں نے خان صاحب کی شان میں گستاخی کر لی اور چند کلمات ادا کر دیے جو اپنی رائے کا انہوں نے اظہار کر دیا, تو آپ ان کی جو برسوں کی محنت تھی اس پہ آپ پانی ڈال دیں. تو اس ٹرینڈ کو, اس کلچر کو ہمیں پروموٹ نہیں کرنا بلکہ ڈسکریج کرنا ہے. ناظرین میں سے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.